वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप सब लोग? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसी हैं? मैं भी, आप कैसे हैं? हुरैन आप कैसी हैं? और आप कैसे हैं? और अलवीर आप कैसी हैं? कैसी हैं? ठीक हो। महम आप कैसी हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, आप कैसे हैं? मैं शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और नाज़रीन, ये प्यारा बचपन है, ये सेगमेंट है प्यारा रमज़ान का, जिसमें आप इन प्यारे प्यारे बच्चों की मज़ेदार बातें सुनते हैं। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट इसमें जो माहम आमिर साहिबा का किरदार है वो ये है कि इन प्यारे प्यारे बच्चों को ये सुनाती हैं रोज़ अंबिया की कहानी, और इस अंदाज से, सहल अंदाज से कि बच्चे इस तरह सुनते हैं जैसे कोई कहानी सुनी जाती है। और उसके बाद फिर बच्चों के प्यारे प्यारे से सवालात और उसके फिर जवाबात। तो आप देखिए, मुलाहिज़ा फरमाइए। जी महम, आज कौन सा नबी की है? आज हम बात करेंगे हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम के बारे में। किसी को पता है उनकी स्टोरी? किसी को नहीं पता? अच्छा ठीक है, तो फिर एक इसीलिए तो हम स्टोरी, सुनाने हैं। सा वाकया आप लोग के साथ शेयर करती हूँ मैं, ठीक है? हजरत, एक माइक ले जाओ, लेके आओ वहाँ से, मदी से लेके आओ माइक, जाओ। अच्छा, एक माइक आप अपने लेकिन पास? माइक में कुछ बोलना नहीं जब तक आपकी बारी नहीं आएगी, ओके? आ जाओ, जल्दी से आ जाओ। नहीं, अलवीरा तब तक नहीं बोलती जब तक हम इनको बोलते नहीं है ना। बिल्कुल ऐसा ही है। सही। हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम हजरत हारून अलैहिस्सलाम की औलादों में से एक थे। ठीक है। 6ठी सदी ईस्वी में जब बनी इसराइल के बद अमलियां हो रही थी, यानी बहुत ज्यादा गलत काम होते थे और उनके ऊपर नाफरमानियां होती थी, तो वहाँ पे एक बादशाह होता था। जी, इसराइल का भी जिक्र है? बनी इसराइल एक कौम थी, उसका जिक्र है। कौम है इसराइल, फलस्तीनी अलग है, इसराइली कौम अलग। हाँ, वो मुल्क तो अलग है ना। वो मुल्क अलग है, इजराइली मुल्क अलग है। हाँ, कह सकते हैं, बिल्कुल है। आई हैव डिफरेंट ओपिनियंस अबाउट इट, लेकिन हाँ कह सकते हैं। अच्छा जी, तो वहाँ पे एक बादशाह थे, उसका नाम था बख्त नसर। बख्त नसर जी, जो बहुत जालिम बादशाह थे, और उन्होंने कौमों की कौम, गाँव के गाँव तबाह कर दिए थे। वहीं पे अल्लाह ताला ने हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम को नबूवत दी, यानी उनको नबी बनाया। नबूवत क्या होता है? गाँव क्या होता है? यानी एक वो होता है ना अल्लाह की तरफ से, जैसे अल्लाह ने हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को फरिश्ता बनाया, ये उनका ओहदा था, ये उनका मनसब था। इसी तरह अल्लाह ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी बनाया, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को नबी बनाया, लेकिन नबियों के सरदार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बनाया। इस ओहदे को कहते हैं। जी, तो जैसे मैं बताया कि बख्त नसर जो बादशाह था वो बहुत ज़्यादा जुल्म करता था, गांव के गांव तबाह करता था। उसी ने फ़लस्तीन में भी बैतुल मुक़द्दस, जो यहूदियों के मुताबिक हैकल सुलेमानी कहलाती है, यानी जो थर्ड टेम्पल जिसे वो लोग कहते हैं, उसको भी नुकसान पहुंचाया था। तो वो बड़ा नुकसान पहुंचाने वाला बादशाह था। तो वहाँ पे हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को नबूवत मिली 40 साल की उम्र में। ही वाज 40 years और old। उस टाइम पर अल्लाह ताला इसराइलों का साथ देते थे? नहीं, ऐसा तो नहीं है। और इसराइलों को पसंद करते? नहीं, अल्लाह ने हमेशा हर हाँ। उस शख्स का साथ दिया है जो अल्लाह के फरमान पर चला। यानी बिल्कुल। हजरत मूसा के दौर में भी जो लोग हजरत मूसा की बात मानते थे, अल्लाह के पैगाम को मानते थे, अल्लाह उनका साथ देता था। जो पैगाम नहीं मानते थे और उनको अल्लाह वार्निंग देता था, लेकिन जब बहुत ज्यादा वार्निंग देने के बाद भी नहीं मानते थे तो अजाब नाजिल होता था। मैंने स्टोरी में देखा था। जी माम। जी सॉरी, मैं देखने लग गई थी कि मैं जी। कहीं अटकी तो नहीं, तो वहाँ पे बच्चे। स्टोरी में आप देखा। बहुत अच्छा। एक दिन हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम एक जगह जाने के लिए तैयार हुए, रवाना होने लगे। वहाँ पर उन्होंने अपने साथ खाने पीने का सामान रखा, उठने मतलब साथ जो जरूरत का सामान होता है वो रखा, और वो कहीं से गुजर के जा रहे थे। क्योंकि वो जाहिर है जहाँ जहाँ वो जाते थे तो वो लोगों को सही फरमान पहुँचाते थे अल्लाह ताला का, और बताते थे कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। तो वो जाते हुए उनकी नज़र एक गाँव पे पड़ी जो बिल्कुल तबाह और बर्बाद हो चुका था, बिल्कुल खत्म। वहाँ पे जितने भी वहाँ पे जानवरों की हड्डियाँ भी थी, मतलब खत्म हो चुकी थी सब कुछ, और बिल्कुल तबाह बर्बाद जगह थी। वहाँ पे वो रुके और उन्होंने रुक के देखा कि इतना कुछ बर्बाद हो गया है। और अल्लाह ताला कहते हैं कि अल्लाह ताला क़यामत के रोज़ भी और वैसे भी, हाँ सब कुछ बर्बाद हो गया था, क्योंकि जो बख्त नसर बादशाह था ना, उसने सब कुछ तबाही कर दी थी वहाँ पे। तो वहाँ पे जाकर उन्होंने पूछा कि अल्लाह ताला मौत के बाद दोबारा किस तरह जिंदा करेगा इनको, ये कैसे हो सकता है? मतलब तो बिल्कुल तबाह बर्बाद जगह है। ये कहना ही था कि अल्लाह ताला ने हज़रत उज़ैर पे नींद तारी कर दी। नींद मतलब उनको, नींद जिसमें सोते हैं, हाँ, उनको सुला दिया, बिल्कुल सुला दिया उनको। और क्यों सुलाया मैं बताती हूँ। फॉर 100 years हजरत उज़ैर को 100 साल के लिए सुला दिया। बताती हूँ मैं वो क्यों ऐसा किया। फिर जब वो नींद से जब वो बेदार हुए, मतलब नींद से जब वो जागे, तो उनसे अल्लाह ताला ने सवाल पूछा कि तुम कितनी देर तक सो रहे थे? तो उसने कहा कि बस अभी कुछ ही देर हुई होगी, या शायद 1 घंटा हुआ होगा, या शायद 1 दिन हुआ होगा। तो उनको पता चला कि तुम 100 साल से सो रहे थे। उन्हें ये सोच के बड़ा अजीब सा लगा कि ऐसे कैसे हो सकता है, मुझे तो पता ही नहीं चला। उन्होंने देखा तो उनके पास जो उनका खाना रखा था वो बिल्कुल ठीक था, मतलब फ्रेश था, जैसे अभी अभी आया, हालांकि 100 years पहले वो सोए थे। फिर उन्होंने नजर घुमाई तो उन्होंने, अल्लाह ताला ने फरमाया वो सामने देखो एक गधा है।
اور گدھے کی بالکل بونز تھی اور وہ زندہ نہیں تھا, بالکل ختم ہو چکا ہوا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے بولا یہ دیکھا اس کا حال, اب ذرا غور سے دیکھو. اور پھر اللہ تعالیٰ نے اپنا معجزہ دکھایا. اور کیا کیا انہوں نے, اس کے اندر جان بھری, اس کا گوشت, اس کی نسیں, ان کی سب کچھ بالکل اس کی بونز اکٹھی ہو گئی اور بالکل ویسا ہو گیا جیسے وہ زندہ تھا. اور اللہ تعالیٰ نے گھوڑا ہمیں اس لیے دیے تاکہ ہم اس پہ سواری کر سکیں. بالکل. تو پھر جب انہوں نے وہ دیکھا غور سے تو وہ حیران ہوئے کہ یہ کیسے ہوا. پھر اللہ تعالیٰ سے انہوں نے کہا کہ شاید میری کوئی بات ان کو بری لگ گئی تھی, اس لیے انہوں نے مجھے 100 سال تک سلا دیا. اور پھر جب وہ گئے اپنے گھر کی طرف جہاں ان کا گھر تھا حضرت عزیر کا, وہاں گئے تو وہاں جا کے انہیں پتا چلا کہ وہاں تو سب جو ان کے بچے تھے یا جو بھی تھا وہ تو سب بڑے بڑے ہو گئے, شاید ہیں بھی نہیں, کیونکہ 100 ایئرز ہو گئے تھے. تو وہاں پہ ایک بوڑھی عورت ان کو نظر آئی. وہ اس کے پاس گئے, جا کے پوچھا کہ تم عزیر کو جانتی ہو؟ تو وہ حیران ہوئی کیونکہ وہ عورت ایک تو نابینا تھی, یعنی اندھی تھی, دیکھ بھی نہیں سکتی تھی اور وہ چل بھی نہیں سکتی تھی, اس کے گھٹنوں میں ایشوز تھے. تو وہ حیران ہوئی کہ اتنے سال پرانی بات کسی نے کبھی عزیر کا ذکر نہیں کیا, یہ کون ہے جو حضرت عزیر کے بارے میں پوچھ رہا ہے. تو انہوں نے کہا کہ آپ کیسے جانتے ہیں حضرت عزیر کو, کیونکہ ان کے بارے میں تو کوئی بات نہیں کرتا, تو سالوں پہلے مر گئے, تو چلے گئے اس دنیا سے. تو انہوں نے جواب دیا کہ میں ہی عزیر ہوں. تو وہ بڑی حیران ہوئی اور اس نے کہا حضرت عزیر تو معجزے دکھایا کرتے تھے, بڑی بڑی چیزیں کرتے تھے, تم بھی کوئی معجزہ دکھاؤ تو میں مانوں کہ تم وہی ہو. تو انہوں نے اس کی آنکھوں پہ ہاتھ رکھا اس بوڑھی عورت کے, اور اس کی آنکھیں واپس آ گئی, وہ دیکھنے لگی. اور پھر اس کے گھٹنوں پہ ہاتھ رکھا تو وہ چلنے بھی لگ گئی. اس طرح سے اس نے معجزہ دکھایا. تو ان کو تب یقین آیا کہ حضرت عزیر علیہ السلام ہے. اور ایسا کیوں ہوا حضرت عزیر کے ساتھ؟ کیونکہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے نا اوپر کیا کہتے ہیں, شک کہو یا کوئی ایک ورڈ, کیا ورڈ ہوتا ہوگا کہ ان کو ان کے جو معجزے ہوتے ہیں, جو چیزیں اللہ تعالیٰ کر سکتے ہیں, تو تھوڑا سا شک ہوا ان کو کہ یہ کیسے کر سکیں گے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہ معجزہ دکھانے کے لیے ان کو 100 سال تک سلا دیا تھا. تو وچ مینس کہ اللہ تعالیٰ جو بھی چیزیں ہمارے لیے کرتے ہیں ان کو ڈاؤٹ نہیں کرنا چاہیے. ہاں, اور اللہ جو کر سکتا ہے, جیسے آپ دیکھتے ہیں کہ بہت لوگ, ہم دیکھتے ہیں نا کہ لوگ بوڑھے ہونے کے بعد ان کا انتقال ہوتا ہے, لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے چھوٹے چھوٹے سے لوگ ہوتے ہیں, جن چھوٹے بچے ہوتے ہیں یا بہت ینگ ہوتے ہیں, ان کا انتقال ہو جاتا ہے. اس کا مطلب یہ کہ اللہ نے زندگی رکھی ہے, جس کو چاہے اللہ زندگی دے لمبی, اور جس کو چاہے زندگی چھوٹی دے. تو اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ ہمیں صحت کے ساتھ زندگی دے. جی پوچھیے. مائک میں بتائیں مولا علی کو کسے شہید کیا تھا؟ مولا علی کو کس نے شہید کیا؟ آپ بھی بتائیں گے, باقی سب سے سوال ہے. اچھا چلو میں نہیں بتاؤں گا, باقی سب بتائیں گے. مولا علی کو کس نے شہید کیا تھا؟ آپ کو ہی پتا ہوگا. نہیں, سب کو پتا ہونا چاہیے. مولا علی تو سب کے ہیں, اس لیے سب کو پتا ہونا چاہیے. چلے آپ ہی بتا دیں تاکہ ہم سب کو پتا چل جائے. اس ملعون کا نام تھا عبد الرحمن ابن ملجم. صحیح جواب ہے نا, ملجم اس کے باپ کا نام تھا, عبد الرحمن اس کا. اب باری آئی مریم کی. مریم نے نا آج ایک چھوٹا سا سرپرائز رکھا اپنی مما کے لیے بھی. اتنی پیاری لگی مجھے بات. مریم میرے پاس آئی, میں نے کہا کہ آج نا مجھے آیت الکرسی پڑھنی ہے, اور میری مما کو پتا نہیں ہے کہ میں نے یاد کی ہوئی ہے. اچھا بھائی, مریم کی مما آپ کے لیے سرپرائز ہے, آپ دیکھیے. بسم اللہ سنائیں مریم. اگر میں غلط پڑھی ہوں تو آپ میری ہیلپ کریں گے. جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات في الأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلی العظیم. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور یہ سب سے پیاری بات ہے کہ اس نے خود ان کے گھر میں کہیں لگی ہوئی ہے, اس نے چلتے پھرتے یاد کر لی. اب مہدی کی باری آئی ہے. اب دیکھیں ناظرین, آپ کو ایک بتاتے چلیں بات, یہ جو بچے ہیں نا, جو ہم یہ جو ٹی وی پر بچے بیٹھ رہے ہیں, اگر یہ بچے اتنے ٹیلنٹڈ ہیں تبھی تو ٹی وی پر آئے اور پوری دنیا کو پتہ چلے کہ پاکستان میں جو بچے ہیں یہ کتنے ٹیلنٹڈ ہیں. کہ ایک بچی نے گھر پہ توغرا دیکھا آیت الکرسی کا اور اس نے یاد کر لیا, تو ان کا حق بنتا ہے کہ پوری دنیا میں ان کی ٹیلنٹ کو روشناس کیا جائے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی مادی بھائی میں آپ سے سوال پوچھوں؟ جی پوچھئے. آج ایسا اسپیشل ڈے اور اس کا آپ کو نام ہے. اچھا, آج کا اسپیشل ڈے ہے فتح مکہ. صحیح. اور میں آپ کو فتح مکہ کا مجھے ایک چیز سب سے پسند ہے, اس کے دن ہے. میں فتح مکہ کے دن حضرت ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بت توڑے تھے. اور دوسرا ایک سوال,
فتح مکہ کے دن ہمارے کس نے مکے کے پر چڑھ کے اذان دی؟ یہ سب سے سوال ہے. اور صلی اللہ علیہ وسلم. نہیں حضرت بلال. بالکل صحیح جواب, بلال حضرت بلال. اچھا بالکل ایک اور چیز بتاؤں, آج کا دن کیونکہ مولا علی علیہ السلام بھی آج کے دن زخمی تھے, 19 کو زخمی ہوئے, 20 کو بھی زخمی رہے, 21 کو ان کی شہادت ہوئی. یہ 2 تاریخیں آج ایسی اہم ہیں. جی جی کل ان کی شہادت کا. اب حرین کی باری. جی حرین جی بتائیے. جی پوچھیے. ایسی کون سی چیز ہے جو 4 سے 5 نہیں ہوتی, 5 سے 4 نہیں ہو سکتی؟ 4 سے 5 نہیں ہو سکتی, 5 سے 4 نہیں ہو سکتی. حرین پتہ ہے آپ کو؟ آپ کو پتہ ہے وہ کون سی چیز ہے جو 5 سے 4 نہیں ہو سکتی, 4 سے 5؟ انگلیاں. غلط. پھر کیا ہے بتائیے, بتائیں. ماجی بتا رہے. گاڑی. غلط. بتاؤ. 4 اور 5. پھر اب میں بتاؤں. بتاؤ. 4 آسمانی کتابیں, 5 نمازیں. ہاں 4 آسمانی کتابیں 5 نہیں ہو سکتی اور 5 نمازیں 4 نہیں ہو سکتی. ویری گڈ. الویرا بتائیں گی. جی کیا بتائیں گی؟ بتاؤں گی نہیں. پھر میں ایک آپ لوگوں سے بات پوچھوں. اچھا پوچھیے بھائی, بات پوچھیے. آپ کو ویجیٹیبل میں کیا پسند ہے, فروٹس میں کیا پسند ہے, اور کھانے میں کیا پسند ہے؟ اچھا مجھے ویجیٹیبل میں گاجر بھی پسند ہے, اور ویجیٹیبل میں مجھے لوکی بھی پسند ہے, فروٹ میں مجھے سیب پسند ہے, بنانا پسند ہے. جی کھجور بھی بہت پسند. جی اچھا حرین ایک اور چیز آپ کو اچھی سی بات سنائیں. کوئی سوال, کوئی اور بات؟ سوال تو مجھے بولنا ہے پر یاد کریے. کوئی بات نہیں, یاد کر. کوئی بات نہیں. چلیں ایک بریک سے واپس آتے ہیں. حضرت عزیر کا آپ نے سوال ہے. اب کل ہم کریں گے, ٹھیک ہے بیٹا, بریک کر. حضرت عزیر کا واقعہ آپ نے سنا نا, جس میں یہ بتایا گیا کہ اللہ جس کو چاہے لمبی عمر دے, تو ہمیں یہ یقین ہو جانا چاہیے کہ اللہ, جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے اٹھا لیا, یعنی ان کا انتقال نہیں ہوا تھا, وہ دوبارہ دنیا میں تشریف لائیں گے. اسی طرح امام مہدی علیہ السلام, امام زمان علیہ السلام, جن کو اللہ نے ہائڈ کیا ہوا ہے پردے میں, تو ہمیں اس بات پہ یقین رکھنا چاہیے کہ اللہ جس کی چاہے عمر بڑھا دے اور جس کی چاہے عمر کم کر دے. تھوڑے ینگ تھے, بہت اولڈ نہیں تھے, ینگ تھے. اللہ تعالیٰ نے ان کو جلدی بلا لیا. ہاں بس اللہ کی مرضی ہوتی ہے نا. اللہ کی مرضی ہے, وہ تو سب سے بڑا ہے. جی جس کو چاہے وہ بلا لے. بالکل اور بالکل پھر اس کا حساب کرے. بالکل بیٹا. تو اب ہم کل انشاءاللہ ناظرین ملاقات کریں گے. ماہم عامر آپ کا بہت شکریہ, اتنی زبردست سٹوری آپ نے سنائی حضرت عزیر علیہ السلام کی. اور تمام بچوں, حرین آپ کا شکریہ, اور آپ کا شکریہ, الویرا آپ کا شکریہ, مریم آپ کا شکریہ, مہدی آپ کا شکریہ. کل ہم انشاءاللہ دوبارہ آئیں گے پیارا بچپن میں. اس کے بعد ہم جائیں گے پیارا ذائقہ کی طرف, لیکن ایک مختصر سے وقفے کے بعد. دیکھتے رہیے پیارا رمضان.